अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आप जानते हैं कि कुछ ज़ोडिएक साइन ऐसे हैं जिनके राज आम नज़रों से हमेशा छुपे रहते हैं। ये वो लोग होते हैं जिनके चेहरे पर खामोशी, अंदाज में संजीदगी और दिल में एक ऐसी दुनिया आबाद होती है जिस तक हर कोई रसाई हासिल नहीं कर सकता। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 3 ऐसे ज़ोडिएक साइन के हवाले से जिनके अंदर ऐसी सलाहियतें, ऐसे गहरे जज्बात और हैरान कुन राज होते हैं जिन्हें आम लोग समझ नहीं पाते। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं पाइसिस, एक्वेरियस और स्कॉर्पियो के हवाले से। ये तीनों ज़ोडिएक साइन ना सिर्फ अपनी शख्सियत में मुनफरिद होते हैं बल्कि इनकी सोच, इनके डिसीजंस और ज़िंदगी को देखने का अंदाज दूसरों से यकसर मुख्तलिफ होता है। अक्सर ऐसा होता है कि लोग इन ज़ोडिएक साइन के अफराद को गलत समझ लेते हैं, लेकिन हकीकत में इनके अंदर एक ऐसी गहराई और बसीरत छुपी होती है जो वक्त आने पर सबको हैरान कर देती है। अगर आप या आपके किसी करीबी अजीज़ का ताल्लुक इन ज़ोडिएक साइन से है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास अहमियत रखती है, क्योंकि आज हम उन राज़ों से पर्दा उठाएंगे जो आम तौर पर किसी को मालूम नहीं होते। इसलिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हर ज़ोडिएक साइन की ऐसी बातें सामने आएंगी जो आपको हैरान कर देंगी और शायद आप अपनी या किसी करीबी शख्सियत को ज़्यादा बेहतर अंदाज में इस वीडियो को देखने के बाद समझ सकें। सबसे पहले बात करते हैं पाइसिस के हवाले से। पाइसिस व्यूवर्स अपनी नरम दिली, हसास तबीयत और गहरी सोच के लिए पहचाने जाते हैं, मगर इस ज़ोडिएक साइन का असल राज इनकी अंदरूनी दुनिया में छुपा होता है। पाइसिस अफराद बज़ाहिर नरम और खामोश नज़र आते हैं, लेकिन इनके दिलो दिमाग में एक मुकम्मल कायनात, एक मुकम्मल दुनिया आबाद होती है। इनका सबसे बड़ा राज यही है कि ये लोग दूसरों के जज्बात को बगैर बोले समझ लेते हैं। अक्सर लोग इन्हें सादा या ज़्यादा जज्बाती समझ लेते हैं, मगर हकीकत में ये इंतहाई ज़हीन और हालात को गहराई से परखने वाले होते हैं। इनके अंदर एक ऐसी रूहानी क़ुव्वत पाई जाती है जो इन्हें ख्वाबों, इशारों या वजदान के ज़रिए कई बातों का अंदाज़ा पहले से करा देती है। यही वजह है कि पाइसिस अफराद अक्सर अपने फ़ैसले दिल की आवाज़ पर करते हैं और हैरान कुन तौर पर उनके फ़ैसले दुरुस्त साबित होते हैं। एक और बड़ा राज ये है कि ये लोग अपनी तकलीफ़ और दुख को दूसरों से छुपा कर रखते हैं, हत्ता कि करीबी लोग भी इनके असल जज्बात को नहीं समझ पाते। इनके अंदर खिदमत का जज्बा बहुत मजबूत होता है और ये लोग अक्सर दूसरों की हेल्प करते करते अपनी ज़रूरियात को नज़रअंदाज कर देते हैं। यही खामोश कुर्बानी इनकी शख्सियत को और भी पुरअसरार बना देती है। अब बात करते हैं एक्वेरियस यानी बुर्ज दल्व के हवाले से। एक्वेरियस अपनी मुनफरिद सोच, आज़ादी पसंदी तबीयत और गैर रवायती अंदाज के लिए पहचाने जाते हैं। एक्वेरियस अफराद को आम लोग अक्सर समझ नहीं पाते क्योंकि इनकी सोच वक्त से आगे चलती है। इनके सबसे बड़ा राज ये है कि ये लोग बज़ाहिर जज्बात से दूर नज़र आते हैं, लेकिन हकीकत में इनके अंदर जज्बात की एक गहरी दुनिया मौजूद होती है जिसे वो हर किसी पर ज़ाहिर नहीं करते। ये लोग अपने ख्यालात को बहुत संभाल कर रखते हैं और हर किसी के साथ अपनी असल सोच शेयर नहीं करते। एक्वेरियस अफराद में एक ख़ास किस्म की जहानत व्यूवर्स पाई जाती है जिसे मुस्तकबिलबीनी सोच कहा जा सकता है, यानी वो आने वाले वक्त के रुझानात को पहले ही महसूस कर लेते हैं। और यही वजह है कि इनके फ़ैसले अक्सर दूसरों को अजीब लगते हैं, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ इनके डिसीजन बड़े दुरुस्त साबित होते हैं। और एक हैरान कुन राज ये भी है कि ये लोग बज़ाहिर तन्हाई पसंद होते हैं, लेकिन दर हकीकत ये अपनी एनर्जी को महफूज रखने के लिए तन्हाई का इंतखाब करते हैं। जब ये किसी पर एतमाद कर लेते हैं तो फिर इंतहाई मुखलिस साबित होते हैं, मगर एतमाद टूटने की सूरत में दोबारा दिल खोलने में इन्हें बहुत वक्त लगता है। यही पेचीदा और मुनफरिद शख्सियत इन्हें आम लोगों से ज़्यादा मुनफरिद बनाती है। और अगर बात करें स्कॉर्पियो के हवाले से व्यूवर्स, तो इन तीनों ज़ोडिएक साइन में जो सबसे ज़्यादा पुरअसरार और ताकतवर ज़ोडिएक साइन माना जाता है वो है स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो अफराद के बारे में सबसे बड़ा राज यही है कि इनकी खामोशी के पीछे एक ज़बरदस्त क़ुव्वत पाई जाती है। ये लोग बज़ाहिर कम बोलते हैं, मगर हर चीज़ को गौर से देखते और समझते हैं। इनकी सबसे ख़ास खूबी यही है कि ये लोगों के असल इरादों को बहुत जल्द पहचान लेते हैं। स्कॉर्पियो अफराद के दिल में जज्बात की शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है, मगर इन जज्बात को ये लोग हर किसी पर ज़ाहिर नहीं करते और यही वजह है कि लोग अक्सर इन्हें सर्द मिजाज समझ लेते हैं। हालांकि हकीकत में ये लोग इंतहाई हसास
اور وفادار ہوتے ہیں۔ ایک اور بڑا راز یہ بھی ہے کہ یہ لوگ زندگی میں آنے والی مشکلات سے بہت تیزی سے سیکھتے ہیں اور خود کو پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط بنا لیتے ہیں۔ اگر کوئی انہیں دھوکہ دے تو وہ اسے کبھی بھی معاف نہیں کرتے، نہ ہی بھولتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹتے۔ ان کی اندرونی طاقت اور عزم انہیں دوسروں سے منفرد اور پر اصرار بناتا ہے، اور یہی وہ خصوصیت ہے جو انہیں زندگی کے مشکل ترین حالات میں بھی کامیاب بنا سکتی ہے۔ اگر ہم ان تینوں زوڈیک سائن یعنی پائسیز، ایکویریس اور اسکارپیو کی پوشیدہ طاقتوں کو ایک ساتھ دیکھیں تو ایک حیران کن بات سامنے آتی ہے کہ یہ تینوں زوڈیک سائن بظاہر تو مختلف ہیں، مگر ان کے اندر ایک مشترکہ راز پایا جاتا ہے، اور وہ ان کی اندرونی طاقت اور مضبوط وجدان ہے۔ پائسیز کی سب سے بڑی طاقت ان کا دل اور احساس ہے۔ یہ لوگ دوسروں کے دکھ کو محسوس کر کے ان کی ہیلپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اکثر ان کی دعائیں اور نیک نیتی انہیں ایسے راستوں تک لے جاتی ہے جہاں کامیابی کے دروازے خود بخود کھلنے لگتے ہیں۔ ایکویریس کی اصل طاقت ان کی سوچ میں چھپی ہوتی ہے۔ یہ لوگ ایسے آئیڈیاز پیدا کرتے ہیں جو عام لوگوں کے مائنڈ میں نہیں آتے، اور یہی تخلیقی سوچ ویورز انہیں زندگی میں منفرد مقام دلاتی ہے۔ جبکہ اسکارپیو کی سب سے بڑی طاقت ان کا عزم اور مضبوط ارادہ ہوتا ہے۔ اگر یہ کسی مقصد کو حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیں تو پھر راستے میں آنے والی مشکلات بھی انہیں نہیں روک سکتی۔ ان تینوں زوڈیک سائن کا ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ جب یہ اپنی صلاحیتوں کو پہچان لیتے ہیں تو ان کی زندگی میں غیر معمولی تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر ان زوڈیک سائن کے افراد زندگی کے کسی نہ کسی مرحلے پر ایسی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں جنہیں دیکھ کر دنیا حیران رہ جاتی ہے۔ ہر طاقت کے ساتھ ویورز کچھ کمزوریاں بھی ضرور ہوتی ہیں، اور یہی وہ پہلو ہے جنہیں اگر نظر انداز کیا جائے تو مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں۔ پائسیز افراد کی سب سے بڑی کمزوری ان کی حد سے زیادہ حساس طبیعت ہوتی ہے۔ یہ لوگ اکثر دوسروں کے الفاظ یا رویے کو دل پر لے لیتے ہیں اور لمبے عرصے تک اس کا اثر محسوس کر دیتے ہیں۔ ان کا ایک چھپا ہوا راز یہ بھی ہے کہ یہ لوگ اپنی اصل پریشانی دوسروں سے چھپاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اندر دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ ایکویریس افراد کی کمزوری ان کی ضد اور آزادی ہے۔ یہ لوگ کبھی کبھی دوسروں کی رائے کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ریلیشن شپ میں فاصلے آ جاتے ہیں۔ ان کا ایک اور راز یہ بھی ہے کہ جذبات کو ظاہر کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں، جس سے لوگ انہیں غلط سمجھ لیتے ہیں۔ اسی طرح اسکارپیو کی سب سے بڑی کمزوری ان کا شک کرنے والا مزاج ہے۔ اگر انہیں کسی پر ذرا سا بھی شک ہو جائے تو دل میں بدگمانی پیدا کر لیتے ہیں، جو ریلیشن شپ کو نقصان پہنچاتی ہے۔ یہ وہ کمزوریاں ہیں جنہیں سمجھ کر اگر درست کر لیں تو یہ تینوں زوڈیک سائن اپنی زندگی کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ ان تینوں زوڈیک سائن کے لیے ایک خاص روحانی میسج یہ بھی ہے کہ انہیں اپنی اندرونی آواز کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اکثر ان کے دل میں آنے والے خیالات اور احساسات کسی نہ کسی حقیقت کی طرف اشارہ کر رہے ہوتے ہیں۔ پائسیز کے لیے خاص نصیحت یہی ہے کہ وہ اپنی روحانیت کو مضبوط کریں۔ ذکر و اذکار یا خاموشی میں کچھ وقت گزارنا ان کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ ایکویریس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو پازیٹیو وے میں استعمال کریں، کیونکہ ان کے خیالات میں ایک ایسی طاقت ہوتی ہے جو نہ صرف ان کی بلکہ دوسروں کی زندگی کو بھی بدل سکتی ہے۔ جبکہ اسکارپیو کی سب سے اہم نصیحت یہ ہے کہ وہ اپنے غصے اور بدگمانی کو قابو میں رکھیں اور ہر بات کو دل پر لینے کی بجائے صبر اور حکمت سے کام لیں۔ ایک مشترکہ روحانی راز یہ بھی ہے کہ اگر یہ تینوں زوڈیک سائن اپنی نیت کے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں تو یہ ان کے لیے زندگی میں سکون اور کامیابیاں لا سکتا ہے۔ آخر میں ایک بات یاد رکھیں ویورز کے پائسیز، ایکویریس اور اسکارپیو عام زوڈیک سائن نہیں، بلکہ یہ وہ شخصیات ہیں جن کے اندر رازوں کی ایک پوری دنیا چھپی ہوتی ہے۔ اگر آپ کا تعلق ان زوڈیک سائن میں کسی ایک سے ہے تو ممکن ہے کہ آپ کے اندر بھی ایسی صلاحیتیں موجود ہوں جنہیں ابھی تک آپ نے مکمل طور پر نہیں پہچانا، اور اگر آپ یا آپ کا کوئی جاننے والا ان زوڈیک سائن سے تعلق رکھتا ہے تو یقیناً اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ انہیں بہتر انداز میں سمجھ سکیں گے۔ یاد رکھیں ویورز، ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ خاص ہوتا ہے، مگر ان تینوں زوڈیک سائن کے افراد میں یہ خاصیت بہت زیادہ گہری اور منفرد ہے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں بتائے گئے رازوں میں اپنی زندگی کی جھلک نظر آئی ہے تو کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیں۔ چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔